عوام کا کہنا ہے کہ پاکستان کرکٹ بورڈ قومی ٹیم کی ناقص کارکردگی کا نوٹس لے خراب پرفارمنس پیش کرنے والے کھلاڑیوں کو ٹیم سے نکالا جائے اچھا کھیلنا چاہیے 350 بنانے چاہیے 250 بنا رہے ٹیم آپ نے پراپر اتار ہی نہیں تھی اسپنر کی وکٹ تھی آپ نے اسپنر کو بریک کیا وہاں پہ ملک کے لیے نہیں کھیلے ہر کوئی اپنے لیے کھیل رہا ہے اپنا اسکور بنا رہا ہے ہر کوئی اپنے لیے سوچ رہا ہے بابر اعظم اپنی کر رہا ہوتا ہے شاہین شاہ آفریدی اپنی کر رہا ہوتا ہے کیا فائدہ ہے ایسا گیم کھیل کا آؤ بیل مجھے مارو ایسے انہوں نے میچ نا اپنے ہاتھ سے ہی ان کو دے دیا ہے ہمیں افسوس ہے کہ آج اتنی اچھی ٹیم ہونے کے باوجود پاکستان اس طرح کی پرفارمنس دے رہی ہے وہی ٹیم ہے لیکن ان میں آپس میں یونٹی شو نہیں ہو رہی آپس میں متحد نہیں ہے پاکستان تو چھوٹا مسلسل میچ ہار گیا لیکن بیٹنگ کی وجہ سے ہار گیا فیلڈنگ کی اور بیٹنگ کی سب کچھ کی ناکامی ہے اس کی چھوٹا میچ ہے جو پاکستان ہار رہا ہے اور نہ بیٹنگ اچھی کی نہ فیلڈنگ اور نہ بولنگ اچھی کی یہ سفارشی بھرتی ہوتے رہیں گے انفٹ ٹیم کھیلتی رہے گی تب تک پاکستان نہیں جیت سکتا اور لوگوں کو چاہیے اپنی مایوسی کا بہترین حل یہ کریں کہ اس ٹیم کو دیکھنا چھوڑ دیں ٹیم نے پاکستانیوں کو بہت مایوس کیا ہے اور مسلسل یہ میچ ہارتے جا رہے ہیں ٹیم کو میرٹ پہ سلیکٹ کیا جائے تاکہ یہ پاکستانی ٹیم کو یہ اچھا پرفارمنس دے نکمی ٹیم ہے پلیئر بھی جو سفارش سے آ رہے ہیں اور میرٹ تو ہے ہی نہیں اس میں تو میرٹ اصل میں کانفیڈنس ہوتا ہے